صدف سبهنا جو گوہر کو آب دیتا Thank you.
شان پیا دے علی نے دیکھا تا پتر دیکھا علی کو دیکھا علی ماں تا پتر ٹوٹ کر ہی ہے کعبے کو مسلمان کیا دے علی نے علی کا گھر
شوق نجات لے کے تو سینے میں بیٹھ جا بچنا ہے کل حشر میں دوزخ کی آگ سے آل نبی کے آگے تو سینے میں بیٹھ جا کیوں علی کا گھر ہے Please, somebody leave.